फतुल बारी, यहाँ भी नमाज जनाजा के बाद हाथ उठाकर दुआ मांगने का जिक्र है। देवबंदी अनवर शाह कश्मीरी कहता है यहाँ जनाजे के बाद हाथ उठाकर दुआ मांगने का जिक्र है। हमारे सल्फी और नजदी भाई इनकार करते हैं और इसको बिदत कहते हैं। इसलिए हरमैन और सारे कलमराव नजद हिजाज में नवाजे के अदम ये कैसे मसला होगा? अभी मेरे थे शुरू वो खड़ा के इस तरह काम नहीं चलेगा। आप खड़े के बैठ जाए, मेरी बारी, अब खड़े खैर है। अब ये कहते हैं बाकी अभी इसलिए तो बात नहीं करते कुछ आता नहीं है। बार बार को बुखारी शरीफ की हदीस है, एक बुखारी शरीफ की हदीस क्यों न ले? नहीं बुखारी शरीफ की हदीस अनवर शाह ने मना नहीं। एक मिनट समझ रहे? नहीं मैं एक बात, मेरा टाइम चलो खत्म, लेकिन एक दफा वो उसने मेरे टाइम को जाया किया, 1-2 मिनट जाया हो गया मेरा। अभी मेरा टाइम बाकी 3 मिनट टाइम के लिए हमने इन 2 बंदे को बैठे हुए, ये मुझे कह रहे टाइम खत्म है। आप मुनाजरा करने आए या टाइम बताने आए? आपका हक नहीं है, कुछ तो गुजारा करे। आप माशाल्लाह दाढ़ी सफेद हो चुकी है, अकल 40 साल पर कामिल हो जाता है। 1 मिनट अब आप जो खड़े, मेरी तकरीर से आप खड़े हो गए, पता नहीं मैंने कहा जा रहे हैं या कोई मसला हो गया। तो ये 2 बंदे आपका भी साथ बैठा हुआ है, मेरा टाइम जाया किया। मुझे 1-2 मिनट जो जाया हुआ मुझे दोगे, मेरा टाइम जाया हुआ है। ठीक नहीं मैं वो हदीस पूरा करो, मैं पूरा करो। ये बुखारी शरीफ की हदीस है, बुखारी शरीफ की हदीस और बुखारी शरीफ की हदीस मिशकात दो, बुखारी शरीफ की हदीस है। और तलहा अल्लज़ी क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लम्मा माता व सल्ला अलैहि अल्लाहुम्मा अलका तलहत व अंत तदहकु इलैहि व यदहकु इलैक। या अल्लाह तलहा के साथ मुलाकात फरमा इस हाल में कि आप उससे राजी हो और वो तुझसे राजी हो। ये अनवर शाह कश्मीरी सदी से क्या साबित हुआ? कहता है यहाँ भी नमाज जनाजा के बाद हाथ उठाकर दुआ मांगने का जिक्र है, जिसका हमारे सल्फी भाई और नजदी भाई इनकार करते हैं और इसको बिदत कहते हैं। इसीलिए हरमैन और सारे कलमराव नजदी हिजाज में नमाजों के बाद इज्तिमाई दुआ मौकूफ हो गई। बाला ये आखिरी जुमला, चलो सुनो बाला, जिस अमर का सबूत खुद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ है वो भी कभी बिदअत हो सकती है। ये बेजा तशद्दुद नहीं तो और क्या है? हमने पहले कदर, अब मौलवी साहब के बोलने का कोई हक नहीं, दस्तखत दे दे। हदीस मैंने दिखाई और फतवा इनका, बोलने की कोई हक नहीं, दस्तखत दो। नहीं अब दस्तखत देना, हदीस मैंने दिखाई, दस्तखत देना, कोई बोलने का हक नहीं है। मौलवी साहब जरी हदीस पढ़ी है, मैं इतने कुरान पे हाथ रख देंदा जिन्हें ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर नबी से ही सामने जनाजा मौजूद है, दलील तो कौन पे हाथ ना रखो यार, धोखा न दे वो लोगों को। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जनाजा हजरत तलहा मौजूद है और नबी से ही 4 तकबीरां पढ़ कर आई, फिर उनके किते दुआ मंगी है और तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु दा जनाजा नबी से सामने मौजूद है और नबी से ही दुआ मंगी है। इंदा जितना दिल आखे मेरे तो जुर्माना और ये हजरत तलहा की जरी हदीस पढ़ी सी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी कब्र पर खड़े हुए। एक कब्र अगू पढ़ो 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 पर खड़े हुए तलहा से इस और फताह बेदुई अरबी इबारत अरबी इबारत अरबी इबारत अरबी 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 पढ़िए, अरबी पढ़ो, इन अरबी पढ़िए, अरबी इबारत पढ़ो, अरबी इबारत पढ़े ना पढ़िए, अरबी इबारत पढ़े, अरबी इबारत पढ़ के सुनावा जी पढ़ो, ये हुजूर दे अगर हुजूर अरबी इबारत पढ़ो ना, क्या करें, अरबी इबारत पढ़ो।
कबर दे उते खड़ के दुआ मंगी अरबी इबारत पढ़ो बुजुर्गों ऊपर लिखा है अपना जो लिखा पे वो पढ़ो जो लिखा पे वो पढ़ो जो लिखा पे ही गाल दे उते मनाजरे को खत्म पे करें दे खड़ो खड़ो ही गाल दे उते खत्म पे करें दे अगर यो हजरत तलहा दी हदीस नबी सही दा सामने हजरत तलहा दा जनाजा होवे चाहे ये इनायत को लइए अरबी सुनाओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबर दे उते खड़े कर दी करें इबारत पढ़ो ना बुजुर्गों इन्ना दी गाल है हुजूर दी गाल सुनो में ना इबारत पढ़ो ना तुसा दे करे देवबंद की किताबें दिया इबारत पढ़ो ना तुसा पढ़ो मैं चुप कर रहे यार इबारत पढ़े ना मैं चुप कर वैसा हां ठीक है हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु फौत थी गयन और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दी कबर मुबारक ते बन के जनाजा पढ़े और कबर दे उते दुआ मंगी ने चैलेंज है मैदाना मौली साहब को जो साबित करें जो हजरत तलहा दा जनाजा हुजूर दे सामने है और हुजूर ने जनाजा पढ़े वल दुआ मंगी है मायदा में अपनी शिकस्त लिख दे अगर मौल साहब लिख लें दैया कि हजरत तलहा जरा ना इन्हें दा जनाजा हुजूर दे सामने और हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु के बाद कबर दे उते नबी जी जनाजा पढ़े इन्हें तो कोई किताब जी पढ़ी ने पूरी बार में मंगी होता हुजूर ने कबर दे यार तू चुप ठीक है दुआ दा इख्तिलाफ है नहीं जनाजे दे बाद हमेशा कबर दे उते जनाजे दे बाद बखैर है हां चश्मा कबर दे जनाजा पढ़े जनाजे बाद दुआ मंगी ठीक है सुभान अल्लाह 10 तखत दे दो 10 तखत दे दो بعدين فوق انور شاكر في عباره بنينا وكيل لك هذه मैं बुढ़े हाजी से मदीना नहीं हमारा थोड़े हाजी से बुढ़े एक मिनट हाजी साहब منكشف की का बात एक हदीस निकाल حديث نجاشي على فاكوشف बैदिया न मिला स्पिना कागजों से बंद कर गाड़ी से हां एक किताब दिखाने में यार चुप तक करो फतावा उबैद या सफेद कागज दे बीच उबैद या सफेद कागज है उधर चुप करे तो सुन सोना हदीस चुप करे तो सुन सो पढ़ते चुप तक करे चुप करो एक मिनट देखो ना गाल सुधार ना करो एक मिनट अर्ज है देखो एक मिनट गाल का सुनो मज़ाहिर हक रहा हदीस से दिखाने पड़े गाल सुनो एक मिनट ए यार चुप तक करो डन ना करो एक मिनट ये है किताब गाल सुनो यके गौर ना सुनो किताब हदीस दी उनका नाम है बुखारी शरीफ तुसा यका सुना हो ए बुखारी शरीफ दा यारी हदीसा हिन्ना उनका माना ते तशरीह कीती है अनवर शाह कश्मीरी से यार चुप करो गाल जो मेरी सुन गई ना मेरी गाल तो चुप नहीं की मेरी गाल सुन से तो मैं जवाब दे सकता खतरे मुनाजर दलील ले हाई से गाल करना गाल करें मसला हाजी साहब समझ रहे मुनाजर खत्म नहीं गया मुनाजर आ गए फतावा खलील यार बस एक मुनाजर हाजी साहब मैं एक मुत्तफिक का दाल फतुल बारी कर दो ना हाँ फतुल बारी मेहरबानी गुनाहें दा शुक्रिया अदा करन दा जरबा होता है अब एक मिनट तो संग ने एंड नहीं था
جماعت کھڑی اینڈ نہیں چاہے چیوڑی نہیں تو سانگنے آخر ایک حدیث ہی کالی قیامت میں پیش کر گال سنو ایک نہیں پیش کر دے جی میں کرے دے کھڑے ہو لوگوں کو پتا تے سٹی کرے تو خاموش کرو نا صبر کرو صبر آپ چپ ہو جائیں چپ ہو جائیں ایک حدیث تو میں کتاب بھائی سے پڑھا رہی ہے یہ پڑھے چپ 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 حدیث ہے یار سن تو صحیح ایویں سنا کہ نبی جنازہ پڑھایا ہوا نبی سن سے جنازہ سن تو میں مولوی صاحب کو کتاب رہنا کتاب ہی اوپر ترجمہ ہی ہو کرے ہاں کتاب ہی پڑھے ترجمہ ہی کرے دوست میں چپ کر کے بیٹھا اے حدیث ہی پڑھے تے ترجمہ ہی کرے چپ بھائی چپ حدیث پڑھے ترجمہ کرے بشتی زیور کتاب میں لکھی ہے حدیث پڑھے ترجمہ کرے حدیث پڑھے ترجمہ کرے حدیث پڑھے تیرے کو سے واقف علی قبر ہی اگو پڑھ اگو پوری حدیث پڑھے پوری حدیث پڑھے پوری حدیث اگو پڑھ یار اگو پڑھ پوری حدیث پڑھے پوری حدیث پڑھے پوری حدیث پڑھے مولوی صاحب اے لفظ پڑھے ابو دیر پڑھے مظاہر حق بولو مظاہر حق بولو حاجی صاحب عبارت چپ ہاں چپ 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 حين اصبح فجاء حتى وقف على قبره صبح جلے تھئی حضور حضرت طلحہ دی قبر پہ گئے فصف الناس یہی دا مانا کر یدے پھر حضور نے ہاتھ اٹھایا اللهم طلحہ یضحک اللہم غلط حدیث غلط پڑھتا پہ حدیث غلط پڑھتا پہ قبر دے اوتے دعا مانگی حاجی صاحب یہ مول صاحب کی کتاب ہے مولوی صاحب دی حدیث دی کتاب ہے مظاہر حق تم خاموش ہو جاؤ خاموش ہو خاموش یہ آپ کی کتاب تھی یہ کتاب نہیں آپ بیٹھ جائیں مناظرہ خراب ہو گیا 8 منٹ ٹھیک تھا یہ بولے ہم بھی بولے کیا کر رہے ہو یار نہیں عمران بھائی 8 منٹ ان کو بولنے دو ہم بھی یہ کتاب مولانا صاحب کی ملکیت ہے انہوں نے دی ہے مولانا صاحب 1 منٹ خاموش ہو جاؤ 1 منٹ خاموش یار یہ مناظرہ حاجی صاحب حاضر آپ نے ذمہ اٹھایا تھا کہ کوئی نہیں بولے گا منی کڑے منی کڑے عوام منی کڑے مولانا صاحب تشریف رکھے بات ہی ختم ہے بس وہ تھک گئے ایک منٹ یہ مولانا صاحب نے کتاب دی ہے انہیں کی ملکیت ہے انہوں نے کہا اس کے اندر حدیث موجود ہے کہ جس کے اندر ہم ثابت کریں گے کہ جنازے کے بعد دعا مانگی گئی مولانا صاحب یہ الفاظ دکھا دیں کہ میت سامنے پڑی تھی میت سامنے پڑی تھی مولانا صاحب اسی اپنی کتاب خاموش ہو جائے مولانا صاحب اسی اپنی کتاب کے اندر جس نے یہ لکیریں لگی ہیں یہ سب 1 منٹ نہیں بات آپ میں ٹوک رہا ہوں کیوں ٹوک رہے آپ 1 منٹ بولے یار 1 منٹ بات سنی اتنا شور کر رہے تھے میں خاموش بیٹھا تھا ایک بات میری نہیں سنتے ابھی بات سنی 1 منٹ بات سن میت سامنے پڑی تھی میت پہ تم نے حضور نے نماز جنازہ پڑھی اے حاجی صاحب اے انہاں دی کتاب ہے اردو دی یہ آپ کی کتاب ہے حاجی صاحب حاجی رحیم بخش علی میڈے کولو نہیں آپ خاموش ہیں بہت تو صحیح کتاب ہے کوئی مانے نہ مانے یہ کتاب حاجی صاحب میری بات سن لے ایک آخری
بات سن لیں. ان کے صدر مناظر نے یہ کتاب دی, ہم نے لے لی. میں صدر مناظر, ٹھیک ہے, اب ان کی بات سنی, میری بات سن. یہ کتاب مولانا نے خود دی. اسی حدیث کے اندر مولانا دکھا دے کہ میت صاحب نے پڑھی تھی. اسی کتاب کے اب خاموش تو کرو. یہ کتاب کے وچ مولوی صاحب دکھا دے میت صاحب نے لاٹھی آئی جیڑا عمل اساں کریں گے ہیں جیڑا عمل اساں کریں گے ہیں وہ دکھا دے. यार हाजी साहब ये कुछ حدیث دکھائیے وہ بھی نہیں مانتے, اپنے ساتھیوں کے فتوے بھی نہیں مانتے, دارالدیوبند کے فتوے بھی نہیں مانتے. اب ہم سے کیا منوا سکتے ہیں؟ چپ کرو چپ کرو چپ کرو. اپنی یقین تے مطمئن ہوں. گال ہے تسا روٹی کھاؤ, روٹی گال سا فیصلہ سنو سو دعا جہاں یہ حق ہے یا نہ حق ہے. ٹھیک, روٹی کھا کے نو سا بعد کتاباں بیڑوا بنا. چلو عربی دی گرامر کی نہیں واقف کوئی وہ فیصلہ سنے سی. کون سبحان اللہ. ٹھیک ہے صاحب, ٹھیک ہے صاحب, ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تم کو سنا 8 منٹ انہیں کوئی دلائل کو انگلی تے حدیث نہیں کہا. ٹھیک ہے چوپا کیا دکھائے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میں ایک سوال مولوی صاحب کو کرے سا نہیں مولوی صاحب ایک کا سوال دی میں کوئی اجازت دو, ایک سوال دی میں کوئی اجازت دو تو آدھا گھنٹہ بولتے رہو, ایک بات میری سنو, صرف ایک بات سنو, ایک بات سنو. اے سائیں ایک کا گال میری سن گی نو سارے سنو, ایک کا گال سنو, میں چپ کرو. میرے ہک کا گال تو سنو, آدھا گھنٹہ بولیں دے رہے کہ ہک گال میری سنو, مہربانی کر. میں ہک کا گال تو میری سنو, ٹھیک ہے. ان میری حاجی صاحب ہک کا گال تو میری اونٹ کرو, ہک کا گال انہیں کو خاموش کرو. ہک کا سوال ہے, ہک کا گال, باقی کوئی نہ لے. میں ہک کا سوال مولوی صاحب, چلو وہ تو نہیں, میں مسئلہ نہیں سنیں گا. پڑھتے جائیں, یہ مظاہر حق حدیث کی کتاب ہے, حدیث میں لکھا ہوا ہے, یہ کتاب میں آپ حوالے کی حدیث کی پڑھتے جائیں. میرا ہک کا گال سنو بے ختم ہے. نہیں میں کوئی بات ہی نہیں, تسا سنو تسی غلط نہیں. میں ہی کا سوال کرن آدھا گھنٹہ میں خاموش بیٹھا رہا, تسا لے دے نہیں, میں جنازے کی بات نہیں, میں جنازے کی بات نہیں کر بیا گل دعا دی گل تسا ہی کوئی منٹ چھوڑ تو دیکھ تسے ہی کا مکس کو میری گل تو سنو. گال سنو, ختم کریں گے گال. آپ 5-10 حدیثیں پڑھ دیں, ٹھیک ہے, وہ نہیں دکھا سکے گا. نہیں بعد میں پڑھ لیں گے, صرف آپ حدیثیں پڑھیں, ان کی باتوں کو چھوڑ دیں. یہ حدیث حدیثیں پڑھتے جائیں, یہ پڑھیں. باؤ ہی کا گال میری سنو, باؤ شہیدانوں بعد دعا کا ویکا نا ندا کرے.
حدیثیں پڑھتے جائیں مستدرک الحاکم پڑھے یہ پر کوئی سمجھ نہیں سمندر بخاری پڑھیں ایک سنو ہکا گال میری سن گنے ہکا گال نہیں جنازے دی ختم نہیں جنازے دی ختم جنازے دی ختم کر رہے ہو ویسے نہیں نہیں جیسے تم کر رہے ہو ویسے دین دکھا دو ایک منٹ گال سنو جیسے ہم وہ میں نے فتاوی دارالعلوم دیوبند سے دکھایا دارالعلوم دیوبند تیرے اساتذہ کے مدرسے سے دکھایا وہ حدیث نہیں جانتے تھے باقی خاموش ہو جاؤ وہ حدیث نہیں جانتے تھے نہیں جانتے یار آپ تم اپنی دکھاؤ جو مانے کہ کوئی ہارا لیتے ہو تمہارے وہ حدیث نہیں سنتے آپ کے اساتذہ کو حدیث کا علم نہیں تھا سارے خاموش ہو خاموش آپ پاس نہیں ہے حدیث ایک منٹ تمہارے اساتذہ کو حدیث تمہارے پاس نہیں ہے حدیث میں نے تمہیں کہا اپنی طرف سے حدیث دکھاؤ بالکل میں نے تمہیں کہا یا تمہارے پاس میں نے تمہیں کہا کہ ہے لیکن میں نے تمہیں کہا اپنے اساتذہ کا حکم بتاؤ بچے ختم ہی کا گال میں عید میں سن سے عیدین دے بعد دعا مانگ دے ہو یا نہیں سوال کریں دا عید دے بعد دعا مانگ دے ہو یا نہیں عید دے بعد دعا مانگ دے ہو نماز عید دے بعد دعا مانگ دے عید اور جنازے کی بات یار آپ خاموش ہو جائیں میرا بھائی یہ بات سوچ کریں آپ مجھے تنگ تو نہ کریں نا آپ صدر ہیں آپ تنگ نہ کریں مجھے ایسا سارا کو سمجھی بھی ہوں چھوڑو کوئی مسئلہ نہیں میں آدھا انہاں دی کتابہ دی چھے عید بعد حضور دعا نہیں مانگی صحابہ نہیں مانگی وہ تے مانگ دے گے تو پر جنازے بعد ہی مانگونا حدیث کی کتاب ہے تو اردو پڑھا ہے اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات یا رب کریم حاجی رحیم بخش اپنے ہی آستانے کو سلامت رکھے اور ہمیں پوری زندگی دعا مانگنے کی توفیق عطا فرما یا رب کریم زندہ مردے سارے نو بخش دے سارے گناہ بخش دے یا اللہ پوری زندگی ہمیں عبادت کرنے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ بلند کرنے دعا مانگنے کی توفیق عطا فرما خاتمہ بالخیر بالایمان فرما حاجی صاحب کے جان و مال اولاد نیک اعمال میں برکت عطا فرما حق پر چلنے کی توفیق عطا فرما باطلوں سے حفاظت عطا فرما